بارك شير اپنے گروپس میں پیجز پہ ٹائم لائن پہ تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں سے جڑ سکیں کیپ شیئرنگ دی ویڈیو ویلکم گینگ مانی بھائی اس کا میچ ہے وی گو کالا ٹائیگر شاٹ کیل اس بار عثمان جاوا اور چارج ایکوچ اس بار اوور ایکسٹرا کور ایکسلنٹ شاٹ فرام دی بارڈ اف عثمان ہی وی گو کاجو کا ڈیسیژن اس بار پھر سے کیلے اور بہت سے دیول شریعہ نری عثمان جاوا جائنز باری بال جائے گا چیر اینڈ سکلے بارڈ دی بار کمال کا چکا اور ٹاس گیند اس کو سیدھے بلنے کے ساتھ کیلے بال کو پہنچا چیر اینڈ سکلے بارڈ شاٹ ایکسلنٹ شاٹ لیفٹ اسٹیشن پہلا بال پہلا شاٹ فلک آف دی رسک اوور دی مڈ وکیشن اس بار شاٹ آف لیتھ گیند ہوا میں کھیل بیٹھے فیلڈر موجود بالے ہیں ساٹھ رن باقی ایک بار پھر سے جواد بلٹ اس بار بھی باؤنس کیا تھا لیکن اس بار بھی پکڑ لیا ایک بار پھر سے جواد بلٹ اپنے بالنگ کے نشان سے اس بار آف سائڈ پر پاوا بال پک کر گئے فور لیفٹ اسٹیشن فار عثمان جاوا فلک آف دی رسک گیند جائے گا باؤنڈری لائن سے باہر چھ رنس کے لیے پھر سے سامنا ہوگا فضا آبدہ کا اس بار بھی فلک کر دیا گریٹ ٹائمنگ انادر میچ بالنگ کے نشان سے ہی لیفٹ اسٹیشن نو بال رن پھر سے اپنے بالنگ کے نشان پہ سامنا ہوگا عثمان جاوا کا اس بار ایکسٹرا کور پر فیلڈر موجود نہیں ہے رنز ملے گے چھ پھر اس بار شاٹ کھیلے کیا کمال کھیلے اس وقت ایز لیفٹ اسٹیشن ایک بار پھر سے اٹھا دیا اس گیند کو بھی اس میں ہر دور دورہ ہے ہر دور نیا ہے اٹھتا ہوا شاٹ عثمان جاوا سامنے موجود ہے عثمان جاوا فل ٹاس اس بار اٹھتا ہوا شاٹ عثمان جاوا آن چارج عثمان شام والا ٹٹو عثمان جاوا فل ٹاس گیٹس دی ٹریٹمنٹ کریں گے راجا عثمان ویلکم آن اسلام آباد کرکٹ اگلا گیند او ہو دس از عثمان جاوا